السلام علیکم ناظرین، ٹیک ٹی وی کے پاکستان سٹوڈیو سے میں ہوں نمرہ کنور۔ سب سے پہلے شامل کرتے ہیں نیوز ہیڈ لائنز۔ ٹورنٹو میں ہونے والے ضمنی انتخابات، ووٹرز نے ٹروڈو کے لیے ریفرنڈم قرار، لبرلز کو کم ہوتی حمایت کا سامنا۔ پیئر پالیور کا کہنا ہے کہ لبرلز کے لیے پریشانی بڑھ سکتی ہے۔ آر سی ایم پی کمشنر کی غیر ملکی ریاست کے ساتھیوں کے نام لینے پر احتیاط کی تاکید۔ آر سی ایم چیف کا کہنا ہے کہ لوگوں کی زندگیاں خطرے میں پڑ سکتی ہیں، کچھ معلومات غیر ملکی شراکت دار فراہم کر رہے ہیں۔ نیٹو اتحاد کے رکن ممالک کو کوئی خطرہ نہیں ہے۔ نیٹو چیف کا کہنا ہے کہ نیٹو کی اہم ذمہ داری دراصل جنگ لڑنا نہیں بلکہ جنگ کو روکنا ہے۔ 75 سال سے زائد عرصے تک جنگ کو روکا ہے۔ داغستان میں مسیحی اور یہودی عبادت گاہوں پر حملے، 15 سے زائد ہلاک۔ گرجا گھروں اور یہودی عبادت گاہ کی عمارتوں کو آگ لگا دی۔ پولیس کی جوابی کارروائی میں 2 حملہ آوروں کو مار دیا گیا۔ حج 2024 شدید گرمی سے جاں بحق حاجیوں کی تعداد 1300 سے تجاوز کر گئی۔ سعودی وزیر صحت کا کہنا تھا کہ جاں بحق ہونے والے حاجیوں میں 83% بغیر پرمٹ والے حاجی تھے۔ معمر اور بیمار افراد دہکتے سورج کی تمازت برداشت نہ کر سکے۔ ہیڈ لائنز آپ نے جانی، اور اب خبریں تفصیل کے ساتھ۔ کیا آپ کینیڈا کی امیگریشن اور سٹیزن شپ لینا چاہتے ہیں یا کینیڈا میں اسٹڈی کرنا چاہتے ہیں؟ لائٹو امیگریشن نہ صرف آپ کو کینیڈا کی امیگریشن اور سٹیزن شپ دلوانے میں آپ کی مدد کر سکتے ہیں، بلکہ آپ کو کینیڈا میں سیٹل اور انویسٹ کرنے کے راستے بھی سجا سکتے ہیں۔ Lito Immigration is a regulated Canadian immigration consultant. We deal in study, work, PNP and PR visas, get startup visas, work permit and business visas. We rise by lifting others. Lito Immigration. Laundry is no longer a hassle. Just toss an EcoFresh detergent strip into the washer for a convenient, eco-friendly yet powerful wash. Hypoallergenic, safe for sensitive skin. Say no to bulky plastic jugs and bottles. No more measuring and spilling. Just one strip for a load. Simple and squeaky clean. Plastic-free, biodegradable packaging. Organic, paraben, phosphate, dioxane, and cruelty-free. Order now at www.ecofreshcanada.ca or at Amazon. ٹورنٹو میں ہونے والے ضمنی انتخابات کو ووٹرز نے ٹروڈو کے لیے ریفرنڈم قرار دے دیا۔ مزید جانیں گے اس رپورٹ میں۔ ٹورنٹو میں ہونے والے ضمنی انتخابات کو ووٹرز نے ٹروڈو کے لیے ریفرنڈم قرار دے دیا۔ ٹورنٹو کے علاقے سینٹ پالز کو لبرلز کا گڑھ سمجھا جاتا ہے۔ مڈ ٹاؤن کی نشست 30 سال سے زیادہ عرصے سے لبرلز کے پاس مضبوطی سے ہے، لیکن قومی سروے بتاتے ہیں کہ 8 سال سے زیادہ اقتدار میں لبرلز کو اب کم ہوتی حمایت کا سامنا ہے۔ پولنگ کا ایک مجموعہ ظاہر کرتا ہے کہ کنزرویٹو 2 ہندسوں سے آگے ہیں۔ سابق لبرل اسٹافر لیسلی چرچ سابق لبرل ایم پی اور کابینہ کے وزیر کیرولین بینٹ کی جگہ لینے کے لیے انتخاب لڑ رہی ہیں، جو 26 سال تک رائڈنگ کی نمائندگی کرنے کے بعد سیاست سے ریٹائر ہو گئیں۔ چرچ کا مقابلہ کنزرویٹو امیدوار ڈان اسٹیبرٹ کے خلاف ہے، جو ایک سابق بے اسٹریٹ کارکن ہے، جن کا سیاست میں پہلا قدم ڈرامائی اور یادگار دونوں ہو سکتا ہے اگر وہ سواری کے نیلے رنگ کو پلٹائیں۔ بہت سے پالیسٹرز اور پنڈتوں کا کہنا ہے کہ کنزرویٹو کی جیت ٹروڈو پر لبرل لیڈر کے عہدے سے دستبردار ہونے کے لیے دباؤ ڈالے گی، یہاں تک کہ قدامت پسند نقصان اگر معمولی ہے اس کے لیے پریشانی کا باعث ہو سکتا ہے۔ کنزرویٹو رہنما پیئر پالیور کا کہنا ہے کہ اگر ہم پیر کی رات کو لبرلز کے لیے 2, 3, 4, 5 پوائنٹس کی جیت کے ساتھ اختتام پذیر ہوتے ہیں تو لبرلز جیتنے پر خوش ہوں گے، لیکن اس کا مطلب یہ ہے کہ ملک ایک بڑی اکثریتی حکومت کی طرف جا رہا ہے۔ آر سی ایم پی کمشنر نے مبینہ طور پر غیر ملکی ریاست کے ساتھیوں کے نام لینے پر احتیاط کی تاکید کی۔ مزید جانیں گے اس رپورٹ میں۔ آر سی ایم پی کمشنر نے مبینہ طور پر غیر ملکی ریاست کے ساتھیوں کے نام لینے پر احتیاط کی تاکید کی۔ کینیڈا کی قومی پولیس فورس کے سربراہ اس بارے میں گہری سیاسی بحث میں پڑ گئے کہ آیا ان پارلیمنٹیرینز کا نام لیا جائے جو مبینہ طور پر غیر ملکی حکومتوں کی مدد کر رہے ہیں، جس کا اپوزیشن کے اراکین پارلیمنٹ نے مطالبہ کیا ہے۔ آر سی ایم پی کمشنر مائک ڈوہم نے احتیاط پر زور دیا۔
انتباہ دیا کہ ان کی شناخت ظاہر کرنے کے غیر ارادی نتائج ہو سکتے ہیں، ایسے لوگوں کی زندگیاں خطرے میں پڑ سکتی ہیں کیونکہ بعض اوقات معلومات ایک ہی ذریعے سے آتی ہیں۔ اس ماہ کے شروع میں پارلیمنٹیرینز کی قومی سلامتی اور انٹیلیجنس کمیٹی نے ایک حیران کن رپورٹ جاری کی جس میں الزام لگایا گیا کہ وفاقی سیاستدان غیر ملکی ریاستوں کے ساتھ جان بوجھ کر یا نیم دانستہ ملی بھگت کر رہے ہیں۔ این ڈی پی ایم پی جینی کوان تازہ ترین وفاقی سیاستدان ہیں جنہوں نے شناخت ظاہر کرنے کا مطالبہ کیا۔ ڈاہم نے کہا کہ مجھے لگتا ہے کہ ہمیں جاننے کے حق اور جاننے کی ضرورت کے بارے میں محتاط رہنا ہوگا۔ ہمیں ان بین الاقوامی شراکت داروں پر پڑنے والے اثرات کے بارے میں خیال رکھنا ہوگا جو اس میں سے کچھ معلومات فراہم کر رہے ہیں۔ لبرل حکومت کا کہنا ہے کہ وہ نام نہیں بتا سکتی کیونکہ وہ کینیڈا کے آفیشیل سیکرٹ ایکٹ کی پابند ہے اور ایسا کرنے سے قانون کی خلاف ورزی ہوگی۔ نیٹو کے سیکرٹری جنرل جینز سٹولٹنبرگ رکن ممالک پر فوجی حملوں سے پریشان نہیں ہیں، مزید جانیں گے اس رپورٹ میں۔ نیٹو کے سیکرٹری جنرل جینز سٹولٹنبرگ رکن ممالک پر فوجی حملوں سے پریشان نہیں ہیں۔ سٹولٹنبرگ نے خصوصی انٹرویو میں کہا کہ مجھے نیٹو کے کسی اتحادی کے خلاف کوئی خطرہ نظر نہیں آتا اور یہ نیٹو کی وجہ سے ہے۔ نیٹو کا بنیادی کام اہم ذمہ داری دراصل جنگ لڑنا نہیں بلکہ جنگ کو روکنا ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ اور نیٹو نے جس طرح سے 75 سال سے زائد عرصے تک جنگ کو روکا ہے، اس سے کسی بھی ممکنہ مخالف پر یہ بات بالکل واضح ہو جاتی ہے کہ ایک اتحادی پر حملہ پورے اتحاد کی طرف سے رد عمل کا باعث بنے گا۔ جب تک یہ قابل اعتبار ہے تب تک نیٹو کے کسی اتحادی کے خلاف کوئی فوجی حملہ نہیں کیا جائے گا۔ سٹولٹنبرگ کا کینیڈا کا دورہ اس سے چند ہفتے قبل آیا جب اتحاد کے اراکین گروپ کی 75ویں سالگرہ منانے کے لیے 9 سے 11 جولائی کو اپنے سالانہ سربراہی اجلاس کے لیے ملاقات کرنے والے ہیں۔ نیٹو جو اب 32 رکن ممالک پر مشتمل ہے، دوسری عالمی جنگ کے بعد اجتماعی سلامتی کو فروغ دینے کے مقصد کے ساتھ قائم کیا گیا تھا، خاص طور پر شمالی بحر اوکیانوس کے معاہدے کے آرٹیکل 5 کے ذریعے جس میں کہا گیا ہے کہ کسی ایک رکن پر حملہ تصور کیا جائے گا سب پر۔ انہوں نے کہا کہ نیٹو جیسے گروپ میں ایک ساتھ کھڑا ہونا، جو دنیا کی نصف معاشی طاقت اور تقریباً نصف دنیا کی فوجی طاقت پر مشتمل ہے، اب زیادہ خطرناک عالمی تناظر میں پہلے سے کہیں زیادہ اہم ہے۔ روس کے جنوبی جمہوریہ داغستان میں مسلح شدت پسندوں نے ایک پادری سمیت 15 سے زائد پولیس اہلکاروں اور متعدد شہریوں کو ہلاک کر دیا، مزید تفصیلات اس رپورٹ میں۔ روس کے جنوبی جمہوریہ داغستان میں مسلح شدت پسندوں نے ایک پادری سمیت 15 سے زائد پولیس اہلکاروں اور متعدد شہریوں کو ہلاک کر دیا۔ نامعلوم مسلح افراد نے روس کے علاقے داغستان میں عیسائی اور یہودی عبادت گاہوں پر حملے کر کے 2 گرجا گھروں اور یہودی عبادت گاہ کی عمارتوں کو آگ لگا دی۔ بین الاقوامی خبر رساں ادارے کی رپورٹ کے مطابق نامعلوم مسلح افراد کی جانب سے پولیس چیک پوسٹ پر بھی فائرنگ کی گئی۔ روسی میڈیا کا اس حوالے سے کہنا ہے کہ پولیس کی جوابی کارروائی میں 2 حملہ آوروں کو مار دیا گیا ہے۔ روس کی تحقیقاتی کمیٹی کے بیان میں کہا گیا ہے کہ دہشت گردی کی کارروائیوں پر تحقیقات کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ روس کے جنوبی جمہوریہ داغستان میں مسلح شدت پسندوں نے ایک پادری سمیت 15 سے زائد پولیس اہلکاروں اور متعدد شہریوں کو ہلاک کر دیا۔ حکام نے علاقے میں انسداد دہشت گردی آپریشن کا اعلان کیا ہے۔ انسداد دہشت گردی کمیٹی کا کہنا ہے کہ 5 مسلح افراد کو ختم کر دیا گیا ہے۔ گورنر نے بتایا کہ 6 ڈاکوؤں کو مار دیا گیا ہے۔ حملوں کی ذمہ داری فوری طور پر قبول نہیں کی گئی۔ حکام نے دہشت گردی کی کارروائی کے الزام میں مجرمانہ تحقیقات کا آغاز کر دیا ہے۔ رواں برس مناسک حج کی ادائیگی کے دوران شدید گرمی کے باعث جاں بحق ہونے والے حاجیوں کی تعداد 1301 ہو گئی، جن میں سے 83% بغیر پرمٹ والے حاجی تھے، مزید جانیں گے اس رپورٹ میں۔ رواں برس مناسک حج کی ادائیگی کے دوران شدید گرمی کے باعث جاں بحق ہونے والے حاجیوں کی تعداد 1301 ہو گئی، جن میں سے 83% بغیر پرمٹ والے حاجی تھے۔ عرب میڈیا کے مطابق سعودی وزیر صحت فہد الجلاجل کا کہنا ہے کہ بغیر اجازت نامے کے حج کرنے والوں کے پاس طویل مسافت کے لیے سفری سہولیات، خیمے، پانی اور آرام گاہیں نہیں تھیں۔ وزیر صحت کے بقول یہ افراد، جن میں زیادہ تر معمر اور بیمار تھے، دہکتے سورج کی تمازت برداشت نہ کر سکے۔ کچھ لوگ پانی اور نمکیات کی کمی کا شکار ہو گئے اور ان کا بلڈ پریشر انتہائی کم ہو گیا۔ وزیر صحت فہد الجلاجل نے مزید بتایا کہ صحت کے نظام اور حج سیکیورٹی فورسز کی مشترکہ کوششوں سے اس سال حج سیزن میں کوئی وبائی مرض یا وسیع پیمانے پر بیماریاں ریکارڈ نہ ہوئیں۔ سعودی وزیر صحت نے مزید بتایا کہ اس حج سیزن میں 4,65,000 سے زائد افراد کو اوپن ہارٹ سرجری، کارڈیا کیتھرائزیشن، ڈائلسس اور خصوصی علاج کی سہولت فراہم کی گئیں، جن میں 1,51,000
نان پرمٹ حاجی شامل تھے۔ وزیر صحت نے یہ بھی بتایا کہ مملکت کے طبی مراکز میں جدید ترین صحت کی خدمات فراہم کرنے کے لیے 95 ایئر ایمبولینس ٹرانسپورٹ آپریشنز بھی کیے گئے۔ مقدس مقامات پر 6500 سے زیادہ تیار بیڈ فراہم کیے گئے۔ ٹیک ٹی وی کے پاکستان اسٹوڈیو سے فی الحال اتنا ہی۔ اپنی میزبان نمرہ کول کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔